أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے والدین کا درود ہو اور ان دوستوں والے درود اور میرے نال میرے ہمراہ ساتھی راجہ تنویری طرف اور اسی کی طرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اس کے بعد حاجی ویسل سر بھائی علی راجہ بگیال ور اس برادری شاہجو خان آبادی کے سلسلے وچ حاجی نے محفل طے ہوئی چاند کرانی چاہتا اور مہاتانا پکا یارانا مسا گروپ مرزا رانی پکا جرانا راجہ موم تیمور بگیال گروپ اور آئی محفل زیر صدارت دولہ صاحب سے غادر محترم جناب راجہ محمد عبید صاحب اور جناب راجہ شفقت بٹ راجہ عاطف عبید یو کے اور راجہ امرت حسین یو کے اور راجہ ظہیر عباس زیر نگرانی بنگیال وان گروپ راجہ شفاقت بٹ راجہ ندیم اسکر عباس بٹ راجہ ضیاء الرحمان اور دولہ نے جڑے دوست نے جناب مرزا ادران صاحب اور مرزا سجاد صاحب اور جناب ملک عمران قاسم شہدائی راجہ حرون کیانی عاشر بٹ پٹی ادران صاحب مرزا مصطفیٰ راجہ سبحان مرزا توسم راجہ رضوان راجہ امجد اور جناب زر نائک راجہ اسماعیل تارا اور فلک اسامہ شیخ زبیر راجہ نوان کیانی خواجہ مبشر راجہ تیمور کیانی مرشد اروم راجہ وکاس کیانی اسد بٹ راجہ منصور کیانی ظفر افتاب آف راولپنڈی اور دیکھو جتنے برا اس وزن میں تشریف فرماؤ بسم اللہ جی تو میاں صاحب نے شیر کی صدا صدا اچھا نہ یہ کرم نہ ویلا بولا جانے نام سبب دے کا دو سے مر ملا یہ پیار اور محبت دی محفل ہے خوشی دی محفل ہے اساں دو برا جو کو جاننے ہاں کوشش کر ساتھ تسا برا نہیں چاہتے اساں پورے اترا تسا بھی کوشش کرے کہ پیار اور محبت نال جس طرح برا انتظام کیتا ہو خوشی دی محفل ہے سارے برا رل مل کے اکٹھے بیٹھے ہاں چند گھڑیاں چند لمحے انسانی زندگی ہے کوشش کرے کہ پیار ہوگا بدل سب محفل سنے اسا جو کو جاننے آپ نے سوچ عقل اور سمجھنے مطابق انشاءاللہ کوشش کر سکتے تو سبھی خوش کریے ساری بنا میں تشریف فرما نارا بطور تو میرے بھائی سردار عثمان شبیر سبوئے اور میرے بھائی فیصل صاحب اور دیگر جڑے براؤن نہ لائے بسم اللہ جی آتو اور دوستو ٹائم کافی گزر چکے ہیں سارے پر ایک دفعہ گلام دعوان دعوان کرما پر پھر تھوڑی دیر دوست ساتھ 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 صبح پھر محفل شرفانی بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بسم اللہ
Thank you.
ترجمة
بطري حاضري وصاني قالي قمني والي رشاني ایک ایک ناج بشکر صاحب آئنا جيب کے دولا سرفائی انیب راجا صاحب اور زیر سرپرستی راجا شفقت علی راجا امرت حسین یوکے راجا عبد الرؤف یوکے راجا عاطف حمید یوکے مفتی ظہیر آباد صاحب اور زیر نگرانی راجا شواقت علی راجا ندیم اصغر راجا قمر راجا عباس علی راجا اسد عباس ضیاء رحمان راجا مون تیمور راجا سائم عباس راجا شبیل عباس راجا فرح قدوس راجا عرص صاحب اور راجا عبداللہ قمر صاحب اور زیر نگرانی جناب راجا مامان حمید صاحب اور دیگر جتنے بھی بھائی بزم تشریف رکھ رہے ہیں سارے چار اور میرے بھائی سردار سمان صاحب اور فیصل کینی صاحب ناصر سبجی صاحب انہوں نے چار تو سکا فرمانے کیا سوف We'll be right back.
حسين يوكي راجا عبد الرؤوف يوكي راجا عبد الفرمان يوكي مفتي زين عباس راجا شفاقت علي راجا ديب السبر راجا قبر راجا عباس علي راجا سب عباس يا رمان راجا محتم پنجاب پولیس وچ ملازم ہے کہوتا جبر نہ کرے کوئی برا لال پیغام سنے تے اوتے وچ چاہتا ہے شیر آجی دے شاہ دا بچہ فیصل آبادی نے لکھیو Thank you.
جناب مرزا نانی پکا یہ رانا رانا موام تیمور بنیال گروپ زیر سدار جناب والد صاحب نے راجہ محمد امیر صاحب اور راجہ شنگر بھر صاحب انہا سارے پہیا شام دابل جتے دوست پہیا ہی سارے نظر سدار ہونے کیا اور یہ کتنا دوستا ہے سارے نظر آپ کو ہو رہا ہے
سبحان راجا رجوان حسن فتی قضا تبسط راجا اسماعیل تارا راجا سات ملک عمران راجا حرون کیانی عمران فتی ملک اسامع اور زر رائے انہیں بھائی نہیں چاہتا محبت ہے چمال I'm gonna have
ترجمة
سارے نظر تے گل کرنے ہاں اس گیت رہے دلخصوص چوہدری افضال کلیان عالم کی دبئی چوہدری سردار عثمان شبلی سرزائی قیسر گیانی صاحب ناصر سنگی صاحب اور آئیت کے چیف گردولا بن خصوص میرے بھائی انیب راجہ منگیال وان اور زیر سرپرستی رضا امید صاحب منگیال وان انیب راجہ آئیت چیف گردولا سارے نظر چل گل پیش کرنے ہاں سارے ہوں یہ نظر تو صدا فرمائے کیا وہ ٹکا جیا ٹوہلا شہر نہ آیا کر وہ نکا دیا تو ہونا
ميجر اور راجا احسان رضا پکا جرانا راجا زیارت آف رتالا راجا عقیل پاشا ملک ندی راجا محمد تبو انہا بھائیے میں چاہتا شیر
سنی براجا جمعیال بار انہیں نے جتنا بھی بھائی یہ سارے نظر جناب چودی قاسم صاحب فقر رام بور کوٹا تھانے میں نات انہیں جا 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 تو رسول جلی گائی وکش میں آمد آمیر بھائی سردار فیصل صدوئی سردار آتف صدوئی سردار سنا شوکو صدوئی راجا رضا علی پنجاب پولیس چودری افضار کلیان فقر جنگر بکر گرانا سردار سمار شبی صدوئی فقر نارا کلیان انہا چاہت کی دی کاری زورہ مصدی کی کوشش کر سان اچھی انداز پیش ہو جائے جس طریقے میں مجاز کی دی تو سبا فرمائے کیا دکھ دوئے کل تک میرے اشارے
के चाहता है سردار عثمان میں اندر بیٹھا ایک گل کیتی سی وہ صحیح سی سچی سی شیر بیٹا نے رنگ اچ کی کوشش کرسا میرے بھائی کرو گا پورا جا قبر اسلام یہ بابا خرم اچ پیش کیتے آشیا Thank you.
أنيب راجا اور مون راجا شبیر عباس راجا سان عباس راجا عقیل پیشا دانش اور عبداللہ راجا احسان رضا راجا آرس راجا اور عمر برزا جنہ سارے برانی مشترکہ چاہتا ہے آخری شیئر زمان راگے چیز تو بات فرق عمران کو سبھی تھوڑی دیر اصلا دستا سنا
سارے افغانی مسلم کا چاہتا ہے تھوڑی جی دیر ساتھ تو پھر اس کے بعد اللہ حافظ